نحمدہو و نصلی علی رسول کریم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جمعہ بہترین دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین دن جس پر سورج طلوع ہو کر چمکے جمعہ کا دن ہے اسی دن آدم علیہ السلام پیدا ہوئے اسی دن جنت میں داخل کیے گئے اسی دن جنت سے زمین پر اتارے گئے اور قیامت بھی جمعہ کے دن قائم ہوگی ابو البابا رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کا دن دنوں کا سردار ہے اللہ کے نزدیک بڑا دن ہے اور یہ اللہ کے نزدیک عید الاضحیٰ اور عید الفطر سے بھی بڑا ہے اس میں پانچ باتیں ہیں نمبر ایک اس میں اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا نمبر دو اس میں اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا نمبر تین اس دن آدم علیہ السلام فوت ہوئے نمبر چار اس میں ایک گھڑی ہے جو بندہ اس گھڑی میں اللہ تعالیٰ سے سوال کرتا ہے تو وہ اس کو دے دیتا ہے جب تک وہ حرام چیز کا سوال نہ کرے نمبر پانچ اس دن قیامت قائم ہوگی کوئی مقرب فرشتہ نہ آسمان میں نہ زمین میں نہ ہوا میں نہ پہاڑ میں اور نہ دریا میں مگر وہ جمعہ سے ڈرتے ہیں جمعہ کی فرضیت اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا زین آ منو اذا نیا فسا ذکر اللہ وزر البََََََََََی ان تم تعلمون اے اہل ایمان جب جمعہ کے دن نماز کے لیے اذان دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو اور کاروبار چھوڑ دو اگر تم سمجھو تو یہ تمہارے حق میں بہت بہتر ہے ابو زمری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص سستی کی وجہ سے تین جمعہ چھوڑ دے تو اللہ تعالی اس کے دل پر مہر لگا دیتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ جمعہ چھوڑنے سے باز آ جائیں ورنہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا پھر وہ غافل ہو جائیں گے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں کسی شخص کو حکم دوں کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائے پھر میں ان لوگوں کے گھروں کو جلا دوں جو بلا عذر جمعہ میں نہیں آتے معلوم ہوا کہ جمعہ کا چھوڑنا بہت بڑا گناہ ہے اس پر شدید وعید ہے لہٰذا ہر مسلمان پر جمعہ پڑھنا فرض ہے اس میں ہرگز سستی نہیں کرنی چاہیے جب خطیب ممبر پر چڑے اور اذان ہو جائے تو سارے کاروبار حرام ہو جاتے ہیں جمعہ کی فضیلت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعہ کے دن مسجد میں حاضر ہو خاموشی اور سکون کے ساتھ خطبہ سنے کسی مسلمان کی گردن نہ پھلانگے کسی کو تکلیف نہ دے تو یہ عمل اس کے گزشتہ جمعہ سے لے کر اس جمعہ تک اور تین دن مزید اس کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہر نیکی کے لیے دس گناہ ثواب ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعہ کے روز خوب اچھی طرح نہائے اور پاپ یادہ مسجد میں جائے کسی سواری پر نہ ہو امام کے نزدیک ہو کر دل جمی سے خطبہ سنے اور کوئی لگو بات نہ کرے تو اس کو ہر قدم پر ایک برس کے روزوں کا اور اس کی راتوں کی قیام کا ثواب ہوگا سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعہ کو نہائے اور جس قدر پاکی حاصل ہو سکے کرے موچھیں کترائے ناخن کٹائے زیر ناف بال مونڈے اور بغلوں کے بال دور کرے وغیرہ پھر تیل یا اپنے گھر سے خوشبو لگائے اور جمعہ کے لیے مسجد کو جائے وہاں دو آدمیوں کے درمیان راستہ نہ بنائے بلکہ جہاں جگہ ملے بیٹھ جائے پھر اپنے مقدر کی نماز پڑھے پھر دوران خطبہ خاموش رہے تو اس کے گزشتہ جمعہ سے لے کر اس جمعہ تک کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں